माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बाद। मुहतरम व मुकर्रम सामीन हाज़रीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक रोज़ अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास चंद लोग इकट्ठे होके आए। जो आए तो कहीं और थे, लेकिन जब अपने सवालों के जवाब न पाए तो वो उसी दर पे आए जहाँ से कोई साइल खाली नहीं जाता। आकर के अर्ज़ किया, मौला ये बताएं ताकि हम कलमा इस्लाम पढ़ने की सादत पाएं, वो एक कौन है जिसका दूसरा नहीं? वो दो कौन जिनका तीसरा नहीं? वो तीन कौन जिनका चौथा नहीं? वो चार कौन जिनका पांचवा नहीं? वो पांच कौन जिनका छठा नहीं? वो छह कौन जिनका सातवां नहीं? वो सात कौन जिनका आठवां नहीं? वो आठ कौन जिनका नावा नहीं? वो नौ कौन जिनका दसवां नहीं? वो 10 कौन जिनका 11वां नहीं? वो 11 कौन जिनका 12वां नहीं? वो 12 कौन जिनका 13वां नहीं? जब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सुना, फरमाया एक जिसका दूसरा नहीं, इससे मुराद अल्लाह जल्ला जलालुहु रब्बी है। फरमाया वो दो जिनका तीसरा नहीं, इससे मुराद आदम हव्वा सलामुल्लाह अलैहिमा है। वो तीन जिनका चौथा नहीं, इससे मुराद जिब्राइल मेकाइल इसराफील। वो चार जिनका पांचवा नहीं, इनसे मुराद तौरात इंजील ज़बूर कुरान मजीद है। वो पांच जिनका छठा नहीं, इनसे मुराद फजर ज़ोहर असर मगरिब ईशा है। वो छह जिनका सातवां नहीं, उन दिनों की तादाद जिनमें अल्लाह ने ज़मीनों को बनाया, आसमानों को बनाया, इनके दरमियान चीज़ों को बनाया। वो सात जिनका आठवां नहीं, इनसे मुराद 7 ज़मीनें और 7 आसमान हैं। वो 8 जिनका नावा नहीं, अल्लाह के अर्श को उठाए हुए फरिश्तों की तादाद है। वो 9 जिनका 10वां नहीं, हज़रत मूसा कलीमुल्लाह को मिलने वाली 9 निशानियाँ हैं। वो 10 जिनका 11वां नहीं, उन रातों की तादाद जिनकी अल्लाह ने कुरान में कसम खाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल फज्र वलयालिन अश्र। वो 11 जिनका 12वां नहीं, इनसे मुराद हज़रत यूसुफ के 11 भाई हैं। वो 12 जिनका 13वां नहीं, इनसे मुराद ज़रबे कलीमी के असर से फूटने वाले चश्मों की तादाद है। जब यहूदियों के गिरोह ने ये सवालों के जवाब अमीरुल मोमिनीन की ज़ुबानी सुने तो ये कहने पे मजबूर हो गए, नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। और गवाही देते हुए ये कहते हैं, नशहदु अन्ना अलीयन अमीरुल मोमिनीन वलीयुल्लाह। वो कहते हैं हम गवाही देते हैं अल्लाह वहदहू ला शरीक है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। और हम ये भी गवाही देते हैं इससे ज़्यादा विलायत अली मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब, आप अमीरुल मोमिनीन भी हैं, आप वलीयुल्लाह भी हैं। तवज्जो, हमारे इमाम ने सवालों के जवाब देके यहूदियों को कलेमा इस्लाम पढ़ने पर मुतवज्जे कर दिया। आज मिंबर रसूल की शबी पे आने वाले शियों को खारजी मुशरिक काफिर मुनाफिक बना रहे हैं। खुद बदलते नहीं, कुरान को बदल रहे। पॉजिटिविटी की तरफ कोई जाता है, उसकी बजाय हौसला अफजाई की हौसला शिकनी की जाती, टुकड़ों में बंटे बैठे। तेरा दीन तेरी मर्जी, मेरा दीन मेरी मर्जी। तेरी मस्जिद तेरी मर्जी, मेरी मस्जिद मेरी मर्जी। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हनूद,
یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ اقبال ڈے منانے والوں نے، میں دیکھ رہا تھا، بڑی شدت کے ساتھ منایا گیا اقبال ڈے۔ خدا سلامت رکھے مفکر اسلام ڈاکٹر علامہ محمد اقبال علیہ رحمہ کی ولادت کی تاریخ کی مناسبت سے خوشی منانے والوں کو، اقبال کو یاد کرنے والوں کو۔ لیکن اقبال ہمیشہ دیر سے آتا ہے۔ اقبال نے یہ بھی کہا تھا جو غور طلب ہے، مجھ سمیت تمام سامعین کے لیے غور طلب ہے۔ اقبال کہتے ہیں یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ کوئی پوچھے روح اقبال رحمت اللہ علیہ سے، اے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال مفکر اسلام، سیالکوٹ میں پیدا ہوئے، اتنے بڑے شہر میں آپ کو مسلمان کوئی نہیں ملا؟ لاہور میں تشریف لائے، تدفین بھی وہیں ہوئی، مقبرہ بھی وہیں بنا، زندہ دلوں کے شہر میں آپ کو مسلمان کوئی نہیں ملا؟ جو آپ نے کہا یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، بتاؤ تم سبھی کچھ ہو، مسلمان بھی ہو۔ آپ کو اتنے بڑے شہروں میں سیالکوٹ اور لاہور میں کوئی مسلمان نہیں ملا؟ میں تو گناہگار ہوں، عاصی ہوں، مجھے کیا جواب ملے گا؟ لیکن جن بزرگوں نے سوال کیا ہے وہ فرماتے ہیں اگر اقبال کا جواب ہوتا تو اقبال یہی کہتے، مجھے نام کے مسلمان تو بہت ملے ہیں لیکن کام کے مسلمان نہیں ملے۔ توجہ کی ضرورت ہے، غور کی ضرورت ہے۔ اپنی مرضیوں کو ختم کرو، اپنی چاہتوں کو چھوڑو۔ میرے بزرگ ایویں آدھے ہن، میرے بزرگ یہ کہتے تھے، ہمارے بزرگ یوں کرتے تھے۔ نہیں، اگر ان باتوں پہ رہو گے تو تم اپنی دعا میں اصلاح نہیں کر سکتے، اپنی عبادات کے طور طریقوں میں اصلاح کو قبول نہیں کرو گے، تم تو کھڑے رہو گے اپنے بزرگوں کے کہے پر۔ آج کتنی بدقسمتی ہے کہ اگر کہا جاتا ہے یا محمود و بحق محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے بعد اگر کہا جائے درود پڑھو تو کہتے ہیں جی یہ نیا مولوی صاحب آیا ہے۔ ہمارے مولوی صاحب تو پڑھتے ہیں الہی آمین، یہ کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد وآل محمد پڑھو۔ ہم نہیں بدلتے، آپ بدلیں، نہیں تو آپ کو چھٹی کروا دیں گے۔ علامہ علی نقی نقن علی اللہ مقامہ نور اللہ مرکدہ فرمایا کرتے تھے تم نے ایران کو دیکھ کے درود شریف پڑھنے کا تلفظ ہی چینج کر دیا۔ وہ پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تم بھی ایسے پڑھنے لگے ہو۔ تمہیں چاہیے پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد بغیر وقفے کے۔ جب یہ بات کی تو دین کے ٹھیکیدار بننے والے، اپنے دولت پر گھمنڈ کرنے والے، نئے امیر کہتے ہیں کسی ایک نے کہا ہے بس باقی سب نے بھی کہا ہے۔ یعنی آپ پازیٹیوٹی کی طرف جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں، آپ کہتے ہیں میرا دین میری مرضی، بس جیسے ہم کہہ رہے ہیں ویسے کریں۔ ہمیں دقت کی ضرورت ہے، آگاہی کی ضرورت ہے، روشنائی کی ضرورت ہے، حق کو قبول کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم حق بیان کرنا چاہتے ہیں اللہ کے لیے، حق سماعت کرنا چاہتے ہیں اللہ کے لیے، حق پہ عمل کرنا چاہتے ہیں اللہ کے لیے، تو پھر ہمیں کسی کے بارے میں یہ نہیں سوچنا کہ وہ راضی ہوگا یا ناراض ہوگا۔ لوگ تو معصومین سے راضی نہیں ہوئے، ہم تو پھر گناہگار ہیں۔ آئیے اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں، یا اللہ تجھے واسطہ انبیاء کی نبوت، اولیاء کی ولایت، اوصیاء کی وصایت، قرآن کی عظمت، کعبے کی حرمت کا واسطہ، حق کو حق کہنے، حق سننے، حق سمجھنے، حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم و سہل مخرجہم و اہلک ولعن اعداءہم اجمعین۔